अपने कश्मीर को इस तरह से तबाह कभी नहीं करेगा। आखिर ये हमले कैसे होते हैं? एक हमला यहाँ हुआ, एक वहाँ हुआ। इतने नादान नहीं है कि अपने ऊपर ही कलंक लेंगे। कश्मीर पहलगाम पे हुआ ये टेरर अटैक कोई हिंदू मुस्लिम या किसी जो है वो मजहब पे नहीं बल्कि इंसानियत पे है, क्योंकि 26 बेगुनाह 26 नहीं 27 बेगुनाह जो है वो शहीद हुए हैं। इंडियन मीडिया और इंडिया जो है वो 26 बता रही है, लेकिन 27वां था सैयद आदिल हुसैन शाह, जो वहाँ का एक लोकल कश्मीरी है, जिन्होंने रेजिस्ट करने की कोशिश की, राइफल छीनने की कोशिश की टेरर से, और बेचारा शहीद हो गया, मारा गया। खैर, इंडिया और इंडियन मीडिया इस वक्त पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रही हैं, जैसे पाकिस्तान ने बलूचिस्तान और कश्मीर के हमले के वक्त इंडिया पे लगाया था। ये इल्ज़ाम एक दूसरे पे लगाते रहते हैं, लेकिन हकीकत और रिपोर्ट सामने आज तक नहीं आई। पाकिस्तान इतना नादान भी नहीं है कि जब यूएस के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस इंडिया का दौरा खत्म करके पाकिस्तान का ऑफिशियल दौरा करने जा रहे हैं और मोदी सऊदी अरेबिया में जो है वो अपने दौरे पे हैं और उस वक्त ये हमला प्लान किया जाए, इतने नादान नहीं है कि अपने ऊपर ही कलंक लेंगे। खैर, हकीकत तो रिपोर्ट में सामने आ ही जाएगी। बताया ये जा रहा है इंडियंस के मुताबिक कि 3 पाकिस्तानी और 2 कश्मीरी थे, जो तीनों पाकिस्तानी हैं वो एलओसी क्रॉस करके कश्मीर में दाखिल हुए थे। आप मैप पे देखेंगे तो एलओसी और कश्मीर में पहलगाम में जहाँ पे ये हमला हुआ है, इसके बीच में 207 किलोमीटर का फासला है, जो एक पहाड़ी इलाका है। अगर गाड़ी से भी जाया जाए तो 5 घंटे लगते हैं, और पैदल आप देख सकते हैं कि कितना लगेगा। कहाँ थी आर्मी, कहाँ थे वो सोल्जर्स? क्योंकि कश्मीरियों के मुताबिक पहलगाम में जहाँ पे हमला हुआ है वहाँ से 10 मिनट की दूरी पे है आर्मी का एक छोटा बेस, जहाँ पे 30 से ज़्यादा सोल्जर्स होते हैं। उसके अलावा इस एरिया में चप्पे चप्पे पे जो है वो आर्मी मौजूद है। कश्मीर में पहले 7 लाख फौजी थे, अब 12 लाख से ज़्यादा हैं। क्यों? क्योंकि टूरिज्म बढ़ रहा था। 25 लाख जो टूरिज्म था 2020 में, अब वो हो चुका था 3.5 करोड़। मतलब कि देश भर से 3.5 करोड़ लोग टूरिज्म के लिए कश्मीर आते थे, जो 7,500 करोड़ की एक इंडस्ट्री है। कश्मीरी अपने कश्मीर को इस तरह से तबाह कभी नहीं करेगा। बहरहाल, ये एक सवाल उठाने जैसा है। मुझे पता है आप सब मुझे जो है बुरा भला कहेंगे और कमेंट्स में जो है वो हो सकता है मुझ पे गालियां भी पड़ें, लेकिन इंटेलिजेंस का सवाल ये बनता है कि जब इतनी तादाद में सोल्जर्स हैं, आर्मी है, 10 मिनट की दूरी पे बेस कैंप है, तो ये सब कैसे हुआ? वो खुलेआम कैसे घूम रहे थे और एलओसी कैसे क्रॉस किया? उसके अलावा पुलवामा अटैक के वक्त भी जो है वो 300 किलो आरडीएक्स थी, वो कहाँ से आई? हमने सवाल नहीं उठाया। इंडियंस ने सवाल नहीं उठाया। उसके साथ साथ इंटरनल रिपोर्ट उस वक्त कहाँ से निकली कि फौजी किस वक्त किस बस में किस ट्रक में कहाँ से कैसे मूव करने वाले हैं? सवाल बनते हैं, इंटेलिजेंस फेल्यूर कैसे हुआ? कौन है इसका जिम्मेदार? इस वक्त इसकी जिम्मेदारी टीआरएफ ने लिया है। ये एक ग्रुप है जो आर्टिकल 370 के अप्रूव के बाद बनी थी। आर्टिकल 370 अगर आपको नहीं पता तो वो ये कहता है कि कश्मीर एक स्पेशल स्टेटस रखता था। इंडिया ने आर्टिकल 370 अप्रूव करने के बाद इसका स्पेशल स्टेटस खत्म कर दिया और इसको एज अ इंडियन टेरिटरी या जो है वो इंडिया का एक हिस्सा बताया गया। इससे होगा ये कि कोई नॉर्मल इंडियन जो है वो वहाँ पे अगर रहता है तो वहाँ का डोमिसाइल ले सकता है, इन्वेस्टमेंट कर सकता है, प्रॉपर्टी खरीद सकता है, जो पहले अलाउड नहीं था। लेकिन कश्मीरी को अलाउड था कि वो इंडिया में कहीं भी प्रॉपर्टी ले या इन्वेस्टमेंट करे या डोमिसाइल वगैरह बनवाए। और इसके साथ साथ कश्मीरियों का ये कहना है कि कश्मीर कश्मीरियों का है, ना वो इंडिया का है ना पाकिस्तान का है। लेकिन आर्टिकल 370 के बाद सिनेरियो बदल गया और एक टीआरएफ ग्रुप बना, जिसको टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन भी बताया जाता है, क्योंकि वो इसके विरुद्ध थे। जिसको भी गवर्नमेंट डोमिसाइल इशू करती या फिर जो है कोई इन्वेस्टमेंट करने आता तो वो उस पर अटैक करते, और उन्होंने ये जिम्मेदारी कबूल की है। अब देखा ये जाएगा कि उनको बैक कौन करता है और साथ ही साथ इस हमले में कौन कौन मुलविस है, और जो टेररिस्ट थे वो आखिर कहाँ गए। इंडियन मीडिया और इंडियन गवर्नमेंट के मुताबिक वो मुस्लिम थे। क्या उन्होंने ऊपर लेबल लगाया हुआ था या साथ में आधार कार्ड या आइडेंटिटी कार्ड लेके घूम रहे थे कि जिससे पता लगे कि वो मुस्लिम्स थे? हो सकता है कि उन्होंने हिंदूज को टारगेट किया। ये एक टेररिज्म की या टेररिस्ट की साजिश हो सकती है
کہ ہندو اور مسلم کا فساد بڑھایا جائے انڈیا میں، جیسے کہ پاکستان میں بھی ہوتا ہے سنی شیعہ کا، مطلب کہ مسلم کے 2 سیکٹر ہیں ان کا فساد بڑھایا جائے، کیونکہ ٹیررزم کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، کوئی ذات نہیں ہوتی، کوئی دھرم نہیں ہوتا، کوئی ایمان نہیں ہوتا، وہ تو انسان ہی نہیں ہوتے۔ بہرحال انڈیا نے اس وقت چند اقدام اٹھائے ہیں، اس میں سے سب سے بڑا یہ ہے کہ جو پچھلے 5 سالوں سے وہ نہیں کر پا رہے تھے، انڈس واٹر ٹریٹی کو ختم کرا جا رہا ہے، جو 1960 میں بائیلیٹرلی جو ہے بنایا گیا تھا۔ اس کے مطابق 80% واٹر فلو کرے گا پاکستان میں اور 20% فریش واٹر انڈیا کے پاس رہے گا۔ انہوں نے اس وقت سسپینڈ تو کیا ہے لیکن یہ ختم نہیں کر سکتے، کیوں؟ کیونکہ یہ بائیلیٹرل ہونا چاہیے، یونیلیٹرل نہیں، مطلب انڈیا اکیلے اس کو ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا ایز پر انٹرنیشنل لا۔ دوسرا یہ کہ اتنا سارا پانی روکنے کے لیے انڈیا کے پاس کینال، اسٹوریج، ڈیمز اور بیراجز ہونے چاہیے، جس میں ہزاروں کروڑ نہیں لاکھوں کروڑ انویسٹ ہوں گے، اور اس کو ہو سکتا ہے کہ 5 سے 10 سال بھی لگ جائیں، اور وہ انڈیا کے پاس اس وقت نہیں ہے۔ تو سسپینڈ تو کر سکتے ہیں، کمپلیٹلی روک نہیں سکتے۔ اس کے بعد انہوں نے واگا اور اٹاری کا جو پیدل جانے والا راستہ ہے، مطلب کہ وہ بارڈر بند کر دیا گیا ہے، اب نہ اس طرف کوئی آ سکتا ہے نہ اس طرف کوئی جا سکتا ہے۔ 48 گھنٹے پہلے جن کو ویزا ایشوڈ ہوا تھا وہ سارے ویزا جو ہیں وہ کینسل ہو چکے ہیں، پلس جو پاکستانی اس وقت موجود ہیں انڈیا میں آن سارک ویزا، وزٹرز ویزا یا دوسری ویزاز پہ، وہ سب ہالٹ کیے گئے ہیں، مطلب ان کو الٹیمیٹم دیا گیا کہ 48 گھنٹے میں اپنے دیش واپس چلے جائیں۔ ساتھ ہی ساتھ انڈیا نے سیکیورٹی ہٹا دی ہے پاکستان ایمبیسی کے باہر سے۔ اگین ایز پر انٹرنیشنل لا اینڈ ڈپلومیسی، آپ ایک ایمبیسی کے باہر سے جو ہے وہ سیکیورٹی نہیں ہٹا سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی جو ایمبیسی ہے اسلام آباد میں، وہاں سے سارے کے سارے عملے کو بلا لیا ہے، اور پاکستان کو کہا ہے کہ پاکستان ایمبیسی جو انڈیا میں موجود ہے اس کے امپلائیز کی تعداد کم کی جائے، مطلب 55 سے 30 کی جائے۔ ساتھ ہی ساتھ بی سی سی آئی نے آئی سی سی آئی کو یہ بھی کہا ہے کہ انڈیا اور پاکستان اب ساتھ نہیں کھیلیں گے، ان کی گروپ اسٹیج میں جو ہے ایک ہی گروپ میں نہ رکھا جائے تاکہ ان کی میچز ساتھ نہ ہوں۔ آپ کو میں یہاں بتاتا چلوں کہ صرف کرکٹ ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ 20 سے زیادہ جو ہیں وہ اسپورٹس ہیں جو ہم ساتھ میں کھیلتے ہیں۔ انڈیا اس پہ کبھی بات نہیں کرتا، صرف کرکٹ پہ آتا ہے کیونکہ کرکٹ زیادہ کمرشلائزڈ ہے۔ ہم کبڈی، ہاکی، سنوکر اور باقی بیشتر جو ہیں وہ اسپورٹس ساتھ میں کھیلتے ہیں، لیکن ہمیشہ ٹارگٹ کرکٹ کو ہی کیا جاتا ہے۔ آپ اس کے علاوہ جگہ جگہ پہ انٹرویوز دیکھیں گے کشمیریوں کے، ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ انڈین میڈیا نے جو فوٹوز چلائی تھی ٹورزم کی، ان کی ویڈیوز دیکھیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مارے جا چکے ہیں، جبکہ انہوں نے خود ہی ویڈیو شائع کی ہے۔ میں یہاں پہ نہیں لگا سکتا کہ ہم زندہ ہیں بھائی، ہماری ویڈیوز کیوں چلائی جا رہی ہیں۔ اور کشمیریوں نے جو انٹرویو دیا ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹیگ نہ لگایا جائے کہ یہ ہندوز پہ اٹیک تھا، یہ انسانیت پہ اٹیک تھا، اور میرا بھی یہی ماننا ہے۔ آپ اگر آج سے پہلے دیکھیں گے تو 5-10 سال پہلے سکون تھا، پاکستان میں بھی پروگریس ہو رہی تھی، چھوٹی موٹی بھی صحیح، ٹھیک ہے، ٹورزم بھی بڑھ رہا تھا اسپیشلی کشمیر کی سائڈ پہ، انڈیا میں بھی کشمیر کی سائڈ پہ ٹورزم بڑھ رہا تھا، ساری چیزیں ٹھیک چل رہی تھی۔ لیکن سوال یہاں یہ بنتا ہے کہ ہر بار جب دونوں دیشوں میں سکون ہوتا ہے تو کون سا یہ تیسرا بندہ ہے جو یہ سکون کو بنگ کر دیتا ہے؟ آخر یہ حملے کیسے ہوتے ہیں؟ ایک حملہ یہاں ہوا، ایک وہاں ہوا، اور دونوں کا سکون برباد۔ دیکھیں اس میں فرق ہمیں اور آپ کو پڑے گا، عام انسان کو پڑتا ہے، انڈین اور پاکستانی کو پڑتا ہے، فائدہ کوئی تیسرا لے جاتا ہے۔ میں اگر اپنی پرسنل بات کروں تو کافی سارے میرے رشتہ دار جو ہیں اس وقت پاکستان سے انڈیا گئے ہوئے ہیں اپنے پیاروں سے ملنے، اور انڈیا سے کافی سارے پاکستان آئے ہوئے ہیں ملنے کے لیے۔ اب اس ٹینشن کی وجہ سے ہو سکتا ہے ان کی ویزا بھی ختم ہو جائے اور پتہ نہیں دوبارہ کب ملنے کو ملے۔ اس طرح سے فرق ہم عام انسانوں کو پڑتا ہے، پولیٹیشنز کو نہیں، ان کا صرف فائدہ ہوتا ہے کسی نہ کسی وجہ سے۔ اور اگر آپ دیکھیں گے جتنے بھی اٹیکس ہوئے ہیں، موسٹ آف دا اٹیکس بی جے پی کے دور میں ہوئے ہیں، اور وہ تب ہوئے ہیں جب ان کا جو ہے سنسد میں بل پاس نہیں ہوا یہاں پہ، یا پھر وہاں پہ کوئی نہ کوئی ورودی دل اٹھ کے کھڑا ہوا ہے ان کے اگینسٹ۔ آخر میں جانے سے پہلے بس اتنا ہی کہوں گا کہ میرا کام صرف انفارمیشن پہنچانا ہے، نہ کہ الزام لگانا یا الزام تراشی کرنا۔ دوسرا، جانے سے پہلے بھگوان ان سب کو شانتی دے، ان سب آتماؤں کو شانتی دے جو یہاں نہیں رہے، میری شت ان سب کو پرنام، اوم شانتی۔ پلس میں انڈسٹری ریور جو بند کرنے جا رہی ہے انڈیا، اس کا کیا ایفیکٹ ہوگا میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا ہے
کہ پانی جو ہے وہ کم ہونے سے کیا کیا فرق پڑ سکتا ہے، ساتھ ہی ساتھ ایگریکلچر لینڈ کو کیسے افیکٹ پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ فرق انسان کو پڑتا ہے، انسانیت کو پڑتا ہے، کیونکہ ٹیررزم کا یا پھر آتنکواد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، کوئی دھرم ایمان نہیں ہوتا۔ اسی طرح ساتھ بنائے رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔